السلام علیکم، میں ہوں شہزاد، آپ کا دوست، آپ کا بھائی، اور آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں ایک دربار پہ، جو ایک گاؤں میں ایک دربار ہے، کراچی والا دربار، 300 باٹ گاؤں پہ ہے یہ، اور یہ دربار یہاں پہ کافی مشہور ہے اور کافی یہاں پہ لوگ آتے ہیں اور گھر بھی لگتی ہے یہاں پہ، اور یہ ڈول بج رہا ہے، اس پہ جو گھومبر ہو رہی ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں، اور کچھ شاپس ہیں یہاں پہ وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، چلو ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ جو لوگ منتے مانتے ہیں اور ان کی جو منت پوری ہو جاتی ہے تو وہ اتارنے آتے ہیں۔ یہ کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں دعا کر رہے ہیں یہاں، اور یہ وہ دربار ہے، دربار کراچی والا۔ یہ دربار کے باہر جو زمین خالی پڑی ہے، کافی بڑا گراؤنڈ بنایا گیا ہے اور کافی رش ہوتا ہے یہاں پہ، گھر بھی کوئی یہاں پہ بہت رش ہوتا ہے، ابھی جو ہے اتنا رش نہیں ہے، پہلے آ گئے ہیں شاید ہم یہاں پہ۔ یہ سارا دربار کا ہی جو آتا ہے گا،